أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خوشبو کے باب دل ہے فلک سے نور اترنا شروع ہوتا ہے فلک سے نور اترنا شروع ہوتا ہے بزم سجی ہے تو کوئی بات نہیں خوشی کی بزم سجی ہے تو کوئی بات نہیں جو ذکر ذکر علی ہے تو کوئی بات نہیں جو ذکر ذکر علی ہے تو کوئی بات نہیں خدا کی بات بھی ہو خدا کی بات بھی ہوگی اسی بہانے سے علی کی بات چلی ہے قدم خدا کی راہ اگر وہ دوش نبی ہے تو کوئی بات نہیں اگر وہ دوش نبی ہے تو کوئی بات نہیں نہ بھول کر ہے تو کوئی بات
جو ذکر ذکر علی ہے تو کوئی بات نہیں. سلام.